بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے زیادہ ثواب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح اور شام یہ کلمات 100 مرتبہ پڑھے تو قیامت کے دن اس شخص سے زیادہ کسی کا عمل نہیں ہوگا سوائے اس شخص کے کہ جس نے ہی کلمہ اس سے زیادہ بار پڑھا ہو۔ کلمات کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ، صدق اللہ العظیم۔